बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे, आमीन। आज हम आपकी सिलेबस की नज़्म जो है नात, उसकी तशरीह करेंगे। नात क्या होती है? ऐसी नज़्म जिसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाए। तो इसका जो नज़्म का हर शेर है उसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ ही बयान की गई है। नज़्म जो होती है वो एक मौजू पर लिखी जाती है और वो सारे अशार जो हैं उसी मौजू से मुतल्लिक होते हैं। तो इस नज़्म नात के जो शायर हैं वो अमीर मिनाई हैं। हम पहले इसके जो है हम पढ़ेंगे, इसके बाद हम इसके मुश्किल अल्फाज देखेंगे, फिर अमीर मिनाई का थोड़ा सा तारुफ और उसके बाद तशरीह। तो पहला शेर जो है, सबा बेशक आती मदीने से तू है कि तुझ में मदीने के फूलों की बू है। सुनी हमने तू तोती और बुलबुल की बातें, तेरा तज़किरा है तेरी गुफ्तगू है। जीऊँ तेरे दर पर मरूँ तेरे दर पर, यही मुझको हसरत यही आरजू है। जमे जिस तरफ आँख जलवा है उसका, जो यकसू हो दिल तो वही चारसू है। तेरी राह में खाक हो जाऊँ मरकर, यही मेरी हुर्मत यही आबरू है। यहाँ है ज़हूर और वहाँ नूर तेरा, मकामे भी तू ला मकामे भी तू है। जो बेदाग लाला जो बेखार गुल है, वो तू है वो तू है वो तू है वो तू है। ये आपकी नज़्म है नात आपके सिलेबस की। इसकी हम तशरीह देखते हैं। इसके कुल जो है 7 अशार हैं। तो हम इस जो है वीडियो में हम इसके 4 अशार की तशरीह करेंगे और फिर अगली में हम अगले 3 और सवालात के जवाब बात करेंगे। आप लोगों ने ध्यान से देखना है, इसके मुश्किल अल्फाज के मानी देखने हैं और उसके बाद अमीर मिनाई का थोड़ा सा तारुफ लिखना है। अपने हर तशरीह से पहले थोड़ा सा अमीर मिनाई का तारुफ लिख देना है और उसके बाद आपने तशरीह शुरू करनी है। तो हम इसका पहला शेर देखते हैं। सबा बेशक आती मदीने से तू है कि तुझ में मदीने के फूलों की बू है। सबा क्या होता है? सुबह की ठंडी हवा, यानी सुबह के टाइम जो हवा चलती है उसको हम सबा कहते हैं। बेशक का मतलब क्या होता है? शक व शुबा के बगैर, यानी बगैर किसी शक के। अब हम पहले थोड़ा अमीर मिनाई का तारुफ देख लेते हैं कि अमीर मिनाई जो हैं उर्दू नात में उन्हें एक मुस्तनद मकाम हासिल है। उनकी नातें जो हैं नहायत मोहब्बत और अकीदत के जज्बात से लबरेज होती हैं, यानी भरी होती हैं। ये नात भी उनके एक नातिया दीवान मोहम्मद ख़ातिमुन नबीयीन में शामिल है, जो कि एक मशहूर व मरूफ दीवान है। दीवान होता है एक किताब जिसमें सारी उनकी जितनी भी शायरी होती है उसको बाइंडिंग कर दी जाती है। तो सारी शायरी की जो एक किताब होती है हम उसको दीवान बोलते हैं। तो अब यहाँ देखें कि शायर अमीर मिनाई जो है नातिया शार की सूरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ कर रहे हैं। शायर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वालहाना अकीदत का इजहार इन अल्फाज में कर रहे हैं कि सुबह की जो ठंडी हवा में जो है मदीने के फूलों की खुशबू शामिल है, जो मदीने से होकर आती है। तो शायर इस शेर में हवा से मुखातिब होकर कहता है कि ए सबा, तुझ में मदीने के फूलों की खुशबू मौजूद है और तू कितनी खुशनसीब है कि तू मेरे नबी के शहर की गलियों में से होकर आया। देखें अब यहाँ पे शायद जो है वो सुबह की ठंडी हवा यानी सबा पे रश करते हुए कह रहे हैं कि तू कितनी खुशकिस्मत है कि तू मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर की गलियों से होकर आई है। ए सबा, वो सबा से मुखातिब होकर कह रहे हैं कि ए सबा, जब तू मदीने से होकर आती है तो तुम में बहुत खुशबू रची होती है। बेशक तुम में खुशबू होगी क्योंकि तुम मेरे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गलियों से होकर आई है। तुझ में इन गलियों की खुशबू शामिल है, यही वजह है कि तू खुशबू से भरी हुई है। असल में जो है शायद यहाँ सबा की खुशबख्ती का जिक्र करते हुए सनाए मुस्तफ़ा कर रहा है, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ कर रहे हैं। इसका हवाले शेख देखें। महकते फूल से खुशबू जुदा की, ये सारी मेहरबानी है सबा की। अब शेर नंबर 2 देखें। सुनी हमने तोती और बुलबुल की बातें, तेरा तज़किरा है तेरी गुफ्तगू है। तोती क्या होता है? एक खूबसूरत परिंदा होता है। तज़किरा मतलब होता है जिक्र, गुफ्तगू बातचीत। अब यहाँ भी आपने पहले जो है वो अमीर मिनाई का जो अभी हमने पढ़ा था उनका तारुफ के अमीर मिनाई उर्दू नात में एक उनका अहम मकाम है। उनकी नातें नहायत मोहब्बत और अकीदत के जज्बात से लबरेज होती हैं और ये नात भी उनके जो है एक नातिया दीवान मोहम्मद ख़ातिमुन नबीयीन में शामिल है, जो एक मशहूर मारूफ दीवान है। तो ये आपने इसकी तशरीह से यानी इस नात के हर शेर की तशरीह से पहले आपने अमीर मिनाई का थोड़ा सा तारुफ लिख देना है। अब इसमें हमने देखे मुश्किल अल्फाज पहले देख लिए। अगर आपको मुश्किल अल्फाज याद हो जाते हैं तो आप तशरीह खुद से भी कर लेंगे। अब इसमें देखें कि नात के दूसरे शेर में भी शायर ने उसी वालहाना मोहब्बत और अकीदत का इजहार किया है। शायर कहता है कि दुनिया में हर जानदार चीज़, यानी जो भी जानदार चीज़ है
وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تذکرہ کاری ہے، اسی میں مصروف ہے۔ ہر طرف ثنائے مصطفیٰ کی صدائیں گونج رہی ہیں۔ بقول شاعر، ہم نے طوطی و بلبل کی گفتگو سنی ہے، یہ یعنی دو پرندے جو ہیں، یہ جان کر بڑی حیرت ہوئی کہ ان خوبصورت آواز والے پرندوں کی گفتگو کا مرکز بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی ذات ہے۔ وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا میں نغمہ ریز ہیں، یعنی ان کی تعریف کے گیت گا رہے ہیں۔ پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ جو ہے وہ زمین و آسمان کی وسعتوں میں موجود ہے۔ ہر جاندار اور بے جان چیز کی زبان پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کا ذکر ہے۔ جس کے پاس بھی جائیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں مگن ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ہر جگہ گفتگو ہو رہی ہے۔ کائنات کا ذرہ ذرہ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف میں مشغول ہے۔ یعنی یہ شعر تھا نا، سنی ہم نے طوطی و بلبل کی باتیں، تیرا تذکرہ ہے تیری گفتگو ہے، یعنی ہر چیز چاہے وہ جاندار ہے چاہے وہ بے جان ہے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر میں مصروف ہے۔ حوالہ شعر دیکھیں، خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے۔ یہ تو تھی شعر نمبر 2 کی تشریح۔ اب شعر نمبر 3 دیکھیں۔ شعر نمبر 3 ہے، جیوں تیرے در پر مروں تیرے در پر، یہی مجھ کو حسرت یہی آرزو ہے۔ جیوں کا مطلب ہوتا ہے زندہ رہوں، در کہتے ہیں چوکھٹ یا دروازہ، حسرت کا مطلب ہوتا ہے تمنا یا آرزو یا خواہش۔ تو اب اس شعر میں بھی آپ لوگوں نے پہلے امیر منائی کا تعارف لکھ کے اس میں پھر بتانا ہے کہ اس میں ان کا انداز جو ہے وہ دعائیہ ہے اور التجائیہ، یعنی وہ التجا کر رہے ہیں اور وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مدد طلب کرنے کے انداز میں سوال کر رہے ہیں کہ میری یہ خواہش اور دلی تمنا ہے کہ اگر میں زندہ رہوں تو صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سوالی بن کر ہوں، اور اگر میری جان چلی جائے جو کہ ایک دن جانی ہی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر ہی جائے، کہ میں اپنی زندگی کے جو آخری دن ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر ہی پورے کرنا چاہتا ہوں، میرا جینا اور مرنا صرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہی ہو، اور یہی جو ہے میری خواہش ہے اور یہی میری آرزو ہے۔ تمنا ہے میری اگر ہے تمنا، تیری آرزو ہے اگر آرزو ہے، یعنی وہ کہتے ہیں کہ خواہشات اور آرزویں نہ تمام ہوتی ہیں، نہیں نہ ختم ہونے والی ہوتی ہیں۔ انسان زندگی کے دن پورے کر لیتا ہے مگر جو اس کی خواہشات ہیں وہ ہمیشہ زندہ رہتی ہیں، یہ کبھی ختم نہیں ہوتی۔ مرتے وقت بھی انسان کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ کاش میں کچھ دیر اور زندہ رہتا۔ اسی لیے شاعر جو ہے اپنی آرزو کو حسرت کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے کہتا ہے کہ میں صرف اور صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے زندہ ہوں، اور جب میری موت آ جائے تو وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہی ہو۔ شاعر کے دل میں یہ حسرت ہے کہ مجھے در حبیب پر جانے کی سعادت نصیب ہو جائے اور پھر میں جو ہے کبھی وہاں سے مجھے واپسی نصیب نہ ہو۔ میری دلی خواہش ہے کہ میرا جینا اور میرا مرنا اس محسن انسانیت کے لیے ہو جس نے دنیا کی تقدیر بدل ڈالی۔ شعر دیکھیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اب شعر نمبر 4 دیکھیں، جمے جس طرف آنکھ جلوہ ہے اس کا، جو یکسو ہو دل تو وہی چار سو ہے۔ جلوہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ظہور یا ظاہر ہونا، یکسو ایک طرف، چار سو چاروں طرف۔ تو اس کی تشریح سے پہلے بھی امیر منائی کا آپ نے تعارف لکھ کے اس کے بعد یہ تشریح کرنی ہے کہ اس شعر میں شاعر امیر منائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے عشق میں ڈوب کر اس خیال کا اظہار فرما رہے ہیں کہ کائنات کے ذرے ذرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا موجود ہے، یعنی ہر ایک چیز جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں مصروف ہے۔ جس طرف بھی آنکھ اٹھائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوہ نظر آتا ہے۔ شاعر کی مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کر اس دنیا میں بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت جو ہے وہ دونوں جہاں کے لیے ہے، اس لیے ہر طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت جو ہے نظر آتی ہے۔ اگر دل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لگا لیا جائے تو ہر طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی نظر آتے ہیں۔ شعر دیکھیں، یا رب نظروں کو آج کچھ ایسی بنائی دے، جدھر دیکھوں مجھے مدینہ دکھائی دے۔ اطاعت رسول یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت جو ہے وہ دنیا و آخرت میں کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے۔ یعنی جو لوگ جو ہے اللہ تعالیٰ کی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ میں نے بنی نو انسان پر احسان اور اپنا محبوب بھیجا۔
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے نبی اگر تجھے پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو میں کائنات ہی پیدا نہ کرتا، کہ یہ گویا یہ جو کائنات ہے، یہ جو دنیا ہے، یہ اسی تخلیق کے لیے جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احسان کی مرہون منت ہے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہی یہ دنیا بنائی گئی۔ اللہ نے عطا کی حد کر دی، ورنہ کون دیتا ہے کسی کو اپنا محبوب۔ چنانچہ ثابت ہوا کہ جب اس کائنات کے بادشاہ ہی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں تو لازم ہے کہ ان کی بادشاہت میں صرف انہی کے جلوے ہر طرف نمایاں ہوں۔ اب اس کا حوالے شعر دیکھیں۔ کاش ایسی روانی ہو آج ہواؤں میں، نبی پر درود بھیجوں اور جواب سنائی دے۔ وہ عرش کا چاند ہے، میں ان کے قدموں کی دھول، اے زندگی گواہ رہنا میں غلام رسول ہوں۔ تو یہ تھے ہمارے 4 اشعار کی تشریح۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تشریح مشکل نہیں ہوتی ہے، صرف اس کا سمجھنا پڑتا ہے، اس کے مشکل الفاظ کے معنی یاد کرنے ہوتے ہیں۔ تو نظم کی تشریح مشکل نہیں ہے، چونکہ اس میں ایک ہی موضوع پر لکھا جاتا ہے۔ تو نعت جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، تو ہر شعر میں چونکہ ان کی تعریف ہے، تو آپ لوگوں نے اس میں آپ ایک شعر کی تشریح کے الفاظ جملے بھی لکھ سکتے ہیں، دوسری کے بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن یہ آپ لوگوں نے دھیان رکھنا ہے کہ جو شعر میں بات کہی گئی ہے وہ اس میں لازمی ہو۔ پھر بھی اگر آپ کو کچھ سمجھنا ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔